قرآن یہ بچہ کیا پڑھ رہا ہے؟ لوگوں نے کہا اے وہ قرآن پڑھ رہا ہے جس کے لیے تو نے ہزاروں لاکھوں شہید کیے ہیں، اور اس قرآن کو تو نے اپنی مرضی سے چلا دیا ہے، تو معلوم ہوا کہ قرآن نہ قلم کا محتاج ہے، نہ کاغذ کا محتاج ہے، نہ سیاہیوں کا محتاج ہے، قرآن کسی چیز کا محتاج نہیں۔ اگر قرآن اللہ تعالیٰ لکھنے پہ آئے تو اپنے مومن کی سینوں پہ بھی لکھ لینا۔ لبیک یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک لبیک۔